अस्सलाम अलैकुम दोस्तों, कैसे हो? खैरियत? अल्लाह ताला खुश रखे। आज 31 मई है और वो गुजर गई है और सुबह है यकम 1 जून। माशाल्लाह 1 जून है और जून के महीने में बहुत बहुत तब्दीलियाँ आ रही हैं, बहुत बहुत। लेकिन अफसोसनाक खबर यह है कि जो हालात हैं, जो एक ग्रुप या इमरान खान जो ज़ख्मी है, ज़ख्मी रीछ उसे मैं कहता हूँ, या उसे पागल कह देता हूँ, पागल। वो जो है ना, वो तहस नहस करना चाहता है, वो मरने मारने पे तुल गया है, वो इंतशार फैलाने पे तुल गया है। उसने हालात इतने खौफनाक कर दिए गए हैं कि अगर पूरा नक्शा हम आपके सामने खींच दें तो आप भी परेशान हो जाएंगे। ठीक है, आपकी भी कांपे टांग जाएंगी। ये इतने ज्यादा खतरनाक हालात बना दिए हैं मिस्टर मानी मेंटल ने। और आज जो इसका इंटरव्यू आया हुआ था शीदा टल्ली का, वो इंटरव्यू क्या था? वो इंटरव्यू भी यही था कि जनाब मैं आपको बता नहीं सकता कि क्या होने वाला है। क्या होने वाला है भाई? जब तुम नहीं हो तो सब कुछ होने हो रहा है, और जब तुम थे तो सत्ते ही खैरा थे। शीदा टल्ली को भी मैं कहता हूँ गिरफ्तार करो। वो है कहाँ? इसका बताया जाए कि वो पिंडी घर में है, नहीं है। वो भी कहीं गया हुआ है, इधर उधर गया हुआ है, वो घर में नहीं है शीदा टल्ली। ठीक है, तो ये आपसे हम बातें करते हैं। पहले ये हमारी नवासी हाय करेगी, सलाम करो, सलाम करो। हेलो, अस्सलाम वालेकुम का। अस्सलाम वालेकुम। ये हानिया है और ये आज मेरे पास है। आई लव यू। ठीक है, मैं वीडियो बनाता हूँ, आप जाओ। नहीं, मैं वीडियो बना लूँ फिर आपको बुलाता हूँ, ठीक है। अच्छा जी, शीदा टल्ली जो है ना, वो ये कह रहा है कि जनाब हम नहीं है तो कुछ भी नहीं है। कहता है टीवी पे, कहता है मैं आपको बता नहीं सकता क्या होने वाला है। उन्होंने कहा बताओ क्या होने वाला है, बताओ। मैं नहीं बता सकता, आप, मैं इतने चूचे नहीं हैं आप, और ये वो करके ना, वो जैसे कहता है अगला महीना जनाब, इस जब से मैंने इसको सुना है ना, वो यही कहता है अगले 2 महीने बड़े अहम ने, अगले 3 महीने बड़े अहम ने। और जब इमरान खान के साथ, इमरान खान पंज के तुन के 5 साल पूरे करेगा, पंज के तुन करेगा, तुन तो बात यह है दोस्तों कि ये गीदड़ भपकियां हैं, ये डर गए हैं, ये खौफजदा हो गए हैं और ये खतरनाक बयान दे रहे हैं। मैंने आपको कितनी दफा कहा है, ये जो बयानात है ना, शहबाज गिल का बयान पढ़ा है आपने? वो कहते हैं तुम खैबर पख्तूनख्वा को जानते नहीं हो, ये 10-10 साल तक एक थप्पड़ का बदला लेने के लिए इंतजार करते हैं। इन्होंने वहां पे जनाब रूस और रशिया को सबक सिखाया है, अमेरिका और रूस को। तो ये है वो है। ओ भाई बेशरम इंसान, तू बिल्कुल एक सूबे की बात पे आ गया है, यकदम मरकज की हमारी बड़ी पार्टी है जी, सबसे बड़ी पार्टी है, तुम यकदम सूबाई लेवल की सतह पे आ गए हो बिल्कुल, और महमूद खान को इस्तेमाल कर रहे हो। महमूद खान बच्चू देख ले, तेरे साथ साथ इमरान के साथ साथ तुझे भी फांसी होगी। ये जो बगावत के केस हो रहे हैं ना, ये सारे ऐसे करके जो मैं कहता होता हूँ फांसी वाले सीन बना रहा है, तो सबको ये फंसा रहा है, ये मानी मेंटल सबको फंसा रहा है। और जो जो बयान दे रहा है सारा रिकॉर्ड पे आ रहा है। शेख रशीद ने अंदर खाते शुरू कर दिए कि भाई मेरा इमरान के साथ कोई ताल्लुक नहीं, मेरी अपनी अवामी पार्टी है। अपनी पार्टी है तो बच्चों तू साथ तो उसका देता रहा है ना। तो अब ये अपने आप को पीछे करते करते अब इन्होंने मरकज बना लिया है अब खैबर पख्तूनख्वा का, और पेशावर ये चले गए हैं और वहाँ पे मरकज बना रहे हैं। और अब ये सूबाई मुख्तियारी और सूबाइयत का और तासुब का ये नारा लगाने लगा है। इमरान के बारे में बड़ी बातें हो रही हैं। कोई कह रहे हैं कि ये जनाब बुगटी का तर्ज की सियासत चाह रहा है, कोई कह रहे हैं ये वली खान की सियासत चाह रहा है, कोई बहरहाल पीछे ही जा रहा है, ये पीछे ही जा रहा है। पहले तो आगे आगे जा रहा था ना, हम सिर्फ कौमी पार्टी थे। कल इसका बलूचिस्तान में सबसे कम सीटें इमरान खान को मिली है, सबसे कम सीटें, और पहले ये वहां पे इसकी ज्यादा थी। भाई ये दूसरी पार्टियां, नून लीग पीपल्स पार्टी तो थी नहीं, तो इसने अपनी बनाई हुई थी मसनूई तरीके से, को कल बिल्कुल ठुस हो गया और पीछे चला गया।
اب یہ چاہ رہے ہیں، حکومت نے ویسے ان کا بندوبست کر لیا ہے، کہتا ہے ہم نے انقلاب لانا تھا لیکن آگے رانا تھا۔ یہ کہتے ہیں میں پلیٹ میں رکھ کے دیں، دیکھیں ہم پھر کتنے لوگ آتے ہیں۔ ٹھس، آج 6 دن بھی گزر گئے، عمران کا کوئی بیانیہ سامنے نہیں آیا، کوئی لانگ مارچ کی ڈیٹ نہیں جا، کر کے دکھا۔ اب ابھی تو تیرے جناب رات کو تیرے چھاپے پڑنے ہیں وہاں KPK میں، محمود خان کی ایسی جرت کہ وہ فوج کا مقابلہ کرے، رینجرز کا مقابلہ کرے۔ تمہارے KPK جو ہے نا، وہ جس طرح تم ادھر آگے کہتے ہو نا، اوے پنجاب پولیس ان کا حمزہ کی بات نہ مانو، اوے مرکز والے ہو شہباز شریف کی، یہ بھی بغاوت میں آتا ہے۔ تو جناب علی رینجرز بھی تیار بیٹھی ہیں، فوج بھی تیار بیٹھی ہے۔ آپ نے فوج کو پہلے گالیاں نکالی ہیں اور اب 2-3 دن سے ان کے پیر دھو رہے ہو کہ جناب میرے معاف کر دو، یہ مذاق ہے، یہ مذاق ہے، پاکستان کے ساتھ کھلواڑ مذاق ہے۔ اب تجھے کوئی نہیں بخشے گا، اب تجھے کوئی نہیں چھوڑے گا، بلکہ اب بالکل یہ پیشن گوئی میری پوری ہو رہی ہے کہ یہ افغانستان بھاگے گا، یہ KPK کے رستے سے افغانستان بھاگے گا، یہ بالکل فل جو ہے نا، یہ میری پیشن گوئی پوری ہو رہی ہے کیونکہ میں اسے جانتا ہوں۔ اب یہ آ گئے جناب اس پہ، کدھر ہے جناب اس کا لانگ مارچ؟ کوئی لانگ مارچ نہیں، پہلے بھی لانگ مارچ تھا اور اب بھی لانگ مارچ ہوگا، لیکن اب نہیں ہوگا، وہ بھی نہیں ہوگا۔ اب اس کو لگ پتہ گیا، اس نے تسلیمی بیان مان لیے ہیں کہ ہمارے پاس اسلحہ تھا، اس نے مان لیا ہے۔ پھر اس نے محمود خان سے بیان دلایا ہے کہ دیکھو جی میں فوج کا اور رینجرز کا مقابلہ کروں گا KPK کی پولیس کے ساتھ، پولیس میرے ساتھ ہے، میں پولیس لے کے آؤں گا اسلام آباد۔ بے شرم انسان، تجھے موشن لگ گئے۔ ابھی میں نے اس بیان کے بعد مجھے پتہ چلا ہے کہ اس کو بھی موشن لگ چکے ہیں اور اب وہ جناب بار بار فلیجل کی گولیاں کھا رہا ہے، اس کو موشن لگے ہوئے کہ میں یہ کیا بیان دے بیٹھا ہوں، میں کیا بیان دے بیٹھا ہوں۔ لہٰذا عمران خان کی سیاست ختم، شیخ رشید کی تو ویسے ہی نیگیٹو سیاست ہوتی ہے کہ جناب آ رہے ہیں جی، بوٹ آ رہے ہیں اور پنڈی والے آ رہے ہیں، اور یہ تو اس کی پرانی بات ہے، اس کی باتوں کا تو اب کوئی وزن ہی نہیں رہا نا، بالکل ہی وزن نہیں رہا۔ اور عمران خان کی جو نیگیٹو سیاست ہے وہ بھی مان لیں۔ میں نے آپ کو کئی دفعہ پہلے کہا تھا کہ یہ کہتا ہے میں ہوں تو سب کچھ ہے، میں نہیں ہوں تو پاکستان رہے یا نہ رہے۔ پرسوں اس نے بیان دیے نا کہ میں نے کوئی پاکستان کا ٹھیکہ لیا ہوا ہے، یہ کس طرح کا بیان ہے بتائیں؟ پہلے تو کہتے ہیں میں پاکستان کے لیے جان بھی دے دوں گا، اور اب کہہ رہے ہیں کہ میں نے پاکستان بچانے کا ٹھیکہ لیا ہوا ہے۔ تو نے پاکستان بچانے کا ٹھیکہ نہیں لیا ہوا، تو نے پاکستان ڈبونے کا، غرق کرنے کا ٹھیکہ لیا ہے اور اپنے آقاؤں کو خوش کر رہے ہیں۔ لوگ ہمیں کہتے ہیں جی آپ بھی وکیل صاحب کمال کرتے ہیں، ڈاکٹر اسرار کا بیان پڑھو، حکیم سعید کا بیان پڑھو، بالکل وہی باتیں ہیں جو آپ ہمیں کہتے رہتے ہیں، وہی باتیں ہیں۔ اس نے عدلیہ میں پھوٹ ڈالنے کی کوشش کی، اس کو جلدی کیا ہے؟ ایک اس کو پڑپڑی یہ پڑی ہے کہ 29 نومبر کو قمر جاوید باجوہ صاحب نے ریٹائر ہونا ہے، اور اس سے 2 مہینے پہلے شہباز شریف صاحب نے نئے چیف آف آرمی سٹاف کا تقرر کرنا ہے۔ اب الیکشن کمیشن بھی اس کا فارن فنڈنگ والا کیس بھی کرنے والا ہے۔ امریکہ کو یہ مطلوب ہو گیا، FBI کو، میں نے کل جو ویڈیو بنائی تھی کہ اس کو FBI والے ڈھونڈ رہے ہیں، امریکہ کا رابطہ کر رہے ہیں کہ امریکہ ساڑھے حوالے کرو۔ $5 ملین کھا گیا امریکہ دا، $5 ملین، یہ تھوڑا نہیں ہوتا۔ تو یہ ان کو بھی مطلوب ہے، اور یہ ہو سکتا ہے وہاں پہ یہ چلا جائے، یہ ہو سکتا ہے وہاں پہ وہ اس کو لے جائیں۔ یہ تو عافیہ صدیقی کو نہیں نہ لایا، بلکہ آسیہ ان کے حوالے کر دی ہے۔ تو اب دیکھیں اس کے ساتھ کیا ہوتا ہے۔ تو دوستو حالات یہ ہیں کہ یہ پاکستان کو بالکل خراب کر رہا ہے۔ میں نے پہلے آپ کو یہ کہا ہے، پھر کہہ رہا ہوں کہ جب کوئی پاگل ہو جائے نا تو اس کو فاؤنٹین ہاؤس میں اس کا علاج کیا جاتا ہے، اس کو سڑکوں پہ چھوڑ نہیں دیا جاتا۔ تو رانا ثناء اللہ صاحب یہ آپ کو ہاتھ جوڑ کے کہہ رہے ہیں اس کو پکڑو، اور دوسرا پھر آپ کو ایک دفعہ کہہ رہے ہیں کہ ان کے استعفے منظور کر لو جو یہ اسمبلی میں دے کے گئے ہیں، اور یہ شرط رکھ لو کہ جس نے استعفیٰ نہیں دینا وہ ہمارے ساتھ 3 دن میں رابطہ کرے۔ یہ نہ کہیں کہ یہ آئیں نہیں آتے تو یہ ممبر ہے، نہ، استعفے منظور۔ جو کہتا ہے نا کہ نہیں منظور وہ ہمیں 3 دن میں بتا دے کہ میں استعفیٰ نہیں دینا چاہتا، بس
یہ کرائٹیریا رکھو, یہ نہ رکھو کہ وہ جو نہیں آئے گا تو منظور ہو جائے گا. اوکے, انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات